बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती के साथ मैं हूं नौशीन खान और उम्मीद करती हूं कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। और प्रोग्राम आपने देखा होगा क्योंकि हर मंगल की रात 7:30 से 8:30 बजे तक आप लाइव प्रोग्राम देखते हैं सेहत और तंदुरुस्ती। और ये प्रोग्राम स्पेशली तरतीब दिया गया है आपकी सेहत को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि कहते हैं कि ज़िंदगी बहुत कीमती चीज़ है और अगर इसका ख्याल ना रखा जाए, क्योंकि कहते हैं ना कि सेहत है तो जहान है। तो बिल्कुल जी, जहान में जितनी भी आपकी खुशियां हैं ना, आप लोग जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसमें अगर सेहत नहीं है तो बिल्कुल ये ज़िंदगी फीकी सी हो जाती है। ज़िंदगी के रंग जो हैं वो बहुत फीके से लगने लगते हैं। तो कोई भी नहीं चाहेगा कि उसकी ज़िंदगी के रंग जो हैं वो फीके पड़ जाएं। तो ज़िंदगी को भरपूर इंजॉय करना चाहिए, लेकिन वो तभी हो सकता है जब आप अपनी सेहत का भरपूर तरीके से ख्याल रख सकते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि छोटी मोटी जो बीमारियां होती हैं हम उन्हें बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं या सेल्फ मेडिकेशन पे आ जाते हैं, क्योंकि हमें एक दो दफ़ा जो एक्सपीरियंस हो चुका होता है जी फ़लाँ को ये बीमारी हुई है तो उसने ये दवा या ये चीज़ घर में कोई भी ऐसा टोटका कर लेते हैं कि जी उसे आराम हुआ तो हमें भी हो जाएगा। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि अपना अपना जिस्म होता है और अपनी ही जो बीमारियां हैं उन मुख्तलिफ़ नौइयत की होती हैं, तो उनका बर वक्त इलाज जो है वो बहुत ज़रूरी होता है और उसके लिए एक अच्छा मुआलिज होना बहुत ज़रूरी है। तभी आप सेहत की तरफ जो है गामज़न हो सकते हैं, अच्छी सेहत की तरफ। खैर घर के अंदर भी जो हम हमारा एक माहौल होता है या फिर हमारे जो खाने पीने का एक तरीक़ाकार है या जो ग़िज़ा हम इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें हमें थोड़ा बहुत जो है ख़्याल रखना चाहिए कि हम खाने पीने में भी हम वो चीज़ें इस्तेमाल करें जो हमारी सेहत के लिए अच्छी हों। बाज़ औक़ात देखने में यही आता है कि किसी को कोई खाने में कोई चीज़ ऐसी पसंद आ जाती है जो सेहत के लिए नुकसानदेह होती है और वो उसे रूटीन में इस्तेमाल किए जा रहा होता है, जिससे आपके जिस्म के अंदर बहुत सारी ख़राबियाँ पैदा हो जाती हैं, आपका जिस्म फ़ाल नहीं रहता और मुख्तलिफ़ जो बीमारियां हैं वो आपको होना शुरू हो जाती हैं। तो ख़्याल किया कीजिए कि आप अपने खाने पीने का ख़्याल रखिए, एक माहौल जो आपके घर का है उसे बहुत अच्छा रखिए। और जैसा आबो हवा चेंज होने की बात होती है, अक्सर बीमारियां ऐसी होती हैं कि जिसमें डॉक्टर्स भी आपको ये मशवरा देते हैं कि आप आबो हवा चेंज कीजिए। तो उसमें बड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि आप जब रिलैक्स फ़ील करते हैं, कुछ आपकी जो दिमागी हालत होती है, बाज़ औक़ात हमारी ज़िंदगी में इतनी मसरूफ़ियात हो जाती हैं कि हम स्ट्रेस लेने लगते हैं, हम डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, या फिर कुछ ऐसे अवामिल भी होते हैं जो हमें डिप्रेशन की तरफ ले जा रहे होते हैं। उसमें बहुत अहम चीज़ जो है वो माहौल है और उसे चेंज करना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि हम जिस्मानी तौर पे भी ठीक रहें और हम ज़हनी तौर पर भी बिल्कुल ठीक रहें, फ़्रेश रहें और अपनी ज़िंदगी के अंदर जो हमारे काम काज हैं, जो मामूलाती ज़िंदगी हैं, उन्हें हम बेहतर तौर पे अदा कर सकें। बिल्कुल जी, ये प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती आप देख रहे हैं और आप भी इसमें शामिल हो सकते हैं। कॉल के लिए मैं आपको नंबर बता देती हूँ, 051-410-2249 पे आप कॉल कर सकते हैं और आपका कोई भी तिब्बी मसला है तो उसके लिए बर वक्त आपको मशवरा भी मिलेगा और आप से बात भी होगी उसके हवाले से। खैर जी, आज जो टॉपिक हमने रखा है वो है पैदाइशी माजूर बच्चों के हवाले से। तो इसी हवाले से एक पैकेज है, पहले जाके हम वो देखेंगे, उसके बाद वापस आएंगे तो डॉक्टर साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, फिर इस टॉपिक पे हम मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा। जैसे कि आप जानते हैं कि गफ़ार होम्योपैथिक फैमिली क्लिनिक में जो माजूर बच्चे हैं उनका काफ़ी अरसे से इलाज हो रहा है। तो आज हमारे पास एक बच्ची है जिनका नाम है नूरा मेहदी, जिनका ताल्लुक़ आज़ाद कश्मीर से है। इनको ल्यूकोडिस्ट्रोफी थी, यानी इनके दिमाग में जो वाइट मैटर है, जो वाइट शीट है, उसमें मसला था जिसमें डिस्ट्रोफी आ चुकी थी। अभी माशाल्लाह 1 साल के इलाज के बाद नोरा बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह 100% ठीक है और आपके सामने है, बिल्कुल 100% सेहतमंद है। और ये पहले जब आई थी तो इसका जिस्म पूरा अकड़ा हुआ था, इसकी कंडीशन बहुत ख़राब थी। बाकी नोरा के वालिद साहब आपको इम्प्रूवमेंट के बारे में बता सकेंगे, आप बताएं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर जी, ये मेरी बेटी है, ये
1 साल पहले इतनी बीमार हो गई थी कि ये CMH खारी में 1 महीने से ज़्यादा हमने एडमिट रखा है। उधर से ब्रिगेडियर डॉक्टर ने हमें जवाब दे दिया था कि ये ठीक नहीं हो सकती। फिर मैं सऊदीया में होता हूँ, मैंने फिर वो इसकी रिपोर्ट्स मंगा के दुबई में, फिर आगा खान हॉस्पिटल कराची में, उधर से भी जवाब मिल गया। फिर मैंने इंडिया में सेंड की, एक दोस्त था, तो उधर से मुझे वो इंडियन डॉक्टर था, उसने बोला कि CP डॉक्टर को चेक कराओ। तो मैंने नेट से चेक करके ये डॉक्टर साहब से रब्ता किया, मरहूम डॉक्टर प्रभार साहब, तो उन्होंने बोला ठीक है बेटा भेजो आप। तो अलहक साहब से रब्ता किया, मरहूम डॉक्टर प्रभार साहब, तो उन्होंने बोला ठीक है बेटा भेजो आप। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इधर 1 साल से हम दवाई ले रहे हैं। तो अभी ये आपके सामने। जब फर्स्ट टाइम आप आए थे तो इनकी जिस्म में सख्ती थी, ये हरकत नहीं कर सकती? बिल्कुल, वो तो एक मुर्दा हम उठा के लेके आए थे। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तो आपके सामने है। ठीक, बच्ची को क्लिप में ले आया। नौरा आ जाओ मेरे पास। ये डॉक्टर साहब को दे दो। अच्छा मुझे दे दो शाबाश। ये डॉक्टर साहब को दे दो, बोला उधर आपको। एक मुझे दे दो या मम्मा को दे दो। जी नाज़रीन, पैकेज आपने देखा और पैदाइशी माजूर बच्चों के हवाले से ये पैकेज था। और जैसा कि आपको पता है कि इस प्रोग्राम में मेरे साथ डॉक्टर साहब मौजूद होते हैं, माहिर होम्योपैथिक डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा साहब। और उन्हीं के क्लिनिक पे आपने देखा एक पेशेंट बच्ची जो आई और जो पैदाइशी माजूरी का शिकार थे। तो काफ़ी सारे घरों में इस तरह के केसेस जो हैं वो देखने में आते हैं। बच्चे घर की रौनक होते हैं और अगर वो इस तरह माजूरी का शिकार हों तो रौनक ख़त्म होकर रह जाती है। और वालिदैन की पहली कोशिश यही होती है कि इन बच्चों का किसी तरह भी इलाज हो और ये नॉर्मल बच्चों की तरह ज़िंदगी गुजारें, खेलें कूदें, पढ़ें लिखें। तो हर वालिदैन की ये ख्वाहिश होती है। और इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आज का प्रोग्राम जो है पैदाइशी माजूर बच्चों के हवाले से होगा। और सबसे पहले मैं डॉक्टर हसीब खानज़ादा साहब को प्रोग्राम में शामिल करूँगी, उन्हें खुश आमदीद कहूँगी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम नौशीन, कैसी हैं आप? जी मैं ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल, पैकेज आपने भी देखा, हमने भी देखा और हमारे व्यूवर्स ने भी देखा। और काफ़ी सारे लोग जो हैं इस वक्त कोशिश कर रहे होंगे कि कॉल हमारी मिल जाए और हम प्रोग्राम में शामिल हों। जैसा कि पैदाइशी माजूर बच्चों के हवाले से आज का प्रोग्राम है, जिन्हें हम CP बच्चे भी कहते हैं। बिल्कुल, सेरेब्रल पल्सी के जो पेशेंट्स होते हैं। बिल्कुल, तो थोड़ा सा इस हवाले से बताइए कि नॉर्मल बच्चे और CP बच्चे, इनमें क्या फ़र्क है? जो सेरेब्रल पल्सी के पेशेंट्स होते हैं, यानी जो जहनी माजूरियत की वजह से जो जिस्मानी कमज़ोरी का शिकार हो जाते हैं, ये वो बच्चे होते हैं, वो बदकिस्मत बच्चे होते हैं जो पैदाइश के बाद या तो नमूनिया का शिकार हो जाते हैं या फिर इनमें ऐसे भी बच्चे हैं जो पैदाइश के फ़ौरन बाद जॉइंटस यानी यरकान का शिकार हो जाते हैं। तो बाकी इसके अलावा जो है ऐसे भी बच्चे इनमें होते हैं जिनके वालिदैन कज़न्स होते हैं। कज़न मैरिजेस में भी इस तरह के बच्चे सामने आते हैं, सेरेब्रल पल्सी के सामने आ जाते हैं बच्चे। इसके और भी काफ़ी सारे वजूहात हैं, कुछ वजूहात अननोन भी है जिनका कोई पता नहीं है कि किस वजह से हुआ। लेकिन ज़्यादातर अमूमन हम जब हिस्ट्री लेते हैं पेशेंट की तो अमूमन यही सामने आता है कि पैदाइश के फ़ौरन बाद या बच्चा रोया नहीं, ना रोने की वजह से दिमाग तक ऑक्सीजन सप्लाई ना पहुंचने की वजह से दिमाग में कोई डैमेज हो जाता है, कुछ सेल्स की डेथ हो जाती है, जिसकी वजह से फिर जब बच्चा बड़ा होने लगता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चलता है कि ये बच्चा सेरेब्रल पल्सी का शिकार है, यानी दिमागी बीमारी का शिकार हो गया है। इसकी वजह अमूमन ये भी सामने आती है कि डिलीवरी ट्रॉमा जिसे हम कह सकते हैं, ज़चगी के दौरान अगर कोई बेहतियाती हो जाए तो उसकी वजह से भी ऐसा हो जाता है। या जिन केसेस में ट्विंस बच्चे होते हैं, जुड़वा बच्चे होते हैं, उनमें भी अगर एक बच्चा नेगलेक्ट हो जाए, एक बच्चे की केयर ज़्यादा की जाती है, दूसरा बच्चा नेगलेक्ट हो जाता है, जिसकी वजह से मुस्तकबिल में फिर उसकी माजूरी सामने नज़र आ जाती है। इनके अलावा भी काफ़ी सारे वजूहात हैं। बिल्कुल जी, आपने सुना कि CP बच्चों के जो पैदाइश होती है उसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं, वो डॉक्टर साहब ने थोड़ी बहुत जो है आपसे डिस्कस की हैं। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ठीक है जी, ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। कौन सा बात कर रहे?
अब्दुल हक बोल रहा हूँ फैसलाबाद से। जी जी, क्या कहना चाहेंगे? मेरा बेटा है, तकरीबन 21 साल उसकी उम्र है। जी। आज से 2.5 साल पहले उसको ना बुखार हुआ था, अच्छा तो उस वजह से उसकी नजर गायब हो गई है। अच्छा। ठीक ठीक। हाँ, उसके मतलब जो है ना मैं मालूमात हासिल करना चाहता हूँ, आपसे मिलना हो उसके मतलब तो मुझे ठीक है, बता वो दें। बच्चे का आपने MRI या CT स्कैन करवाया है? हाँ, सब कुछ करवाया है हमने। ठीक है, तो डॉक्टर क्या बताते हैं, दिमाग में कोई डैमेज है? हाँ, वो न्यूरो वाले डॉक्टर बोल रहे हैं इसकी जो पीछे वेने हैं ना वो डैमेज हुई हैं। ठीक हो गया। आप इस तरह कीजिएगा कि अपने जो MRI के जो रिपोर्ट्स हैं, रिटन रिपोर्ट जो है वो आप हमारे WhatsApp नंबर पे फ़ौरन सेंड कर दें, ठीक है? ठीक है, आपका वेबसाइट नंबर 030091116681 है ना? बिल्कुल, दूसरा जी नंबर हाँ। भी है। मैं दोबारा रिपीट भी कर देती हूँ और स्क्रीन पे भी नंबर चल रहा है व्हाट्सएप का, आप नोट कर लीजिए। जी, अगर डॉक्टर साहब से आपने मशवरा करना है तो डॉक्टर साहब का जो पर्सनल नंबर है वो 030091116681 है और व्हाट्सएप नंबर जो है 0300333938। जी, आपने रिपोर्ट्स जो हैं आपने व्हाट्सएप नंबर पे भेज देनी है, ठीक है? ठीक हो और गया। अगर तो आप करीब तरीन कहीं रिहाइश पजीर हैं क्लिनिक के, तो वहाँ पे भी आप जो है विज़िट कर सकते हैं, पैरागॉन सेंटर G9 मरकज़ इस्लामाबाद में। और डॉक्टर साहब हम बात कर रहे थे जैसा कि जी, जी। कॉलर जो है इन्होंने अपना ठीक। मसला बताया अच्छा, आपको। जिस तरह इन कॉलर ने बताया ना कि बुखार हुआ उनको, जी, बड़ा बुखार के बुखार। बाद, तो ये भी एक वजह सामने आती है, लेकिन ये पैदाइशी तो वजह नहीं होती। पैदाइश के बाद अमूमन किसी भी एज में अगर जिस तरह हम कहते हैं गर्दन तोड़ बुखार, तो अगर गर्दन तोड़ बुखार हो जाए उसकी वजह से भी दिमाग के सेल्स डैमेज हो जाते हैं और दिमाग में इस तरह की कमज़ोरी आ जाती है, जिसके साथ या जिस्मानी कमज़ोरी सामने आ सकती है या जिस तरह इन्होंने बताया कि इनकी आंखों की बीनाई जो है वो चली गई है। तो इस तरह काफ़ी सारे केसेस सामने आते हैं गर्दन तोड़ बुखार के नतीजे में। तो बुखार को वक्त पे कंट्रोल कर लेना चाहिए। बिल्कुल, जैसे कि बिल्कुल आपने पहले भी काफ़ी सारी वजूहात बताई और उनमें एक वजह ये बड़ा बुखार भी हो सकता बिल्कुल। है जिसकी वजह से माजूरी हो सकती जी, है। नमूनिया और यरकान में भी बुखार ही ज़्यादा हो जाता है, जाता जिसकी वजह से, जिसके नतीजे में फिर इस तरह केस सामने आते हैं। जी जी। बिल्कुल जी। खैर मज़ीद भी हम इस हवाले से बातचीत करेंगे और एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन बात कर रही हैं? जी, मैं फौजिया बात कर रही हूँ। मैंने अपने बेटे के मुतालिक पूछना था। वो 16 साल के हैं, जी जी जी। CP चाइल्ड है। ठीक है। वो बोलते नहीं है, चलते नहीं है, मतलब हाथ पकड़ के तो चलते हैं, वैसे नहीं चलते। ठीक हो गया। ठीक तो है, बोलते भी नहीं है कुछ। ठीक है। तो काफी उनके ट्रीटमेंट करवाए हैं, लेकिन नहीं। उनका वो CT स्कैन भी बचपन में हुआ था, तो डॉक्टर ने कहा था जैसे ब्रेन के 4 पार्ट होते हैं तो एक पार्ट इनका थोड़ा श्रिंक हो गया। ठीक हो गया, एट्रोफी है दिमाग में। ठीक है, आप देखते रहिए प्रोग्राम, डॉक्टर साहब आपको जवाब देते हैं। ठीक हो गया। इन्होंने जिस तरह बताया ना कि इनके दिमाग में जो 4 हिस्से हैं, एक हिस्से में एट्रोफी हो चुकी है, जो मतलब सुकड़ गया है दिमाग। तो इस तरह के जो केसेस होते हैं उनमें भी इम्प्रूवमेंट आती है, लेकिन इनकी एज चूँकि 16 साल हो गई है, तो जितने कम उम्र में हमारे पास ऐसे बच्चे आते हैं उतना जल्दी वो ठीक हो जाते हैं। अमूमन जो बच्चे 2 साल तक एज में आते हैं, जब उनका डायग्नोज होता है कि ये सेरेब्रल पल्सी है, तो जितने कम उम्र में हमारे पास आते हैं उतना जल्दी वो प्रोग्रेस करते हैं, इम्प्रूव करते हैं। लेकिन जो ज़्यादा एज वाले बच्चे हैं उनमें भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट हमने देखी है कि उनमें भी इम्प्रूवमेंट आती टाइम है। लग जाता बिल्कुल, उसमें टाइम ज़्यादा लगता है। बाकी बाज़ केसेस में जो पेरेंट्स हैं उनकी भी गफलत सामने आती है, क्योंकि आज भी हमने एक केस देखा जो जिसकी उम्र 9 साल थी, तो उसका जिस्म पूरा डिफॉर्म हुआ था, उसके जिस्म के अज़ा सारे मुड़ गए थे। तो जब हमने पता किया उनके वालिदैन से, तो पूरी ज़िंदगी में उस बच्चे का एक्सरसाइज नहीं हुआ, उसकी फिजियोथेरेपी नहीं हुई। तो इन बच्चों में फिजियोथेरेपी और वर्जिश का अहम किरदार है। तो ऐसे जितने भी बच्चे हैं इनकी फिजियोथेरेपी लाजमी होनी चाहिए। बिल्कुल, डॉक्टर साहब ने बड़ी अहम बात की कि जब बच्चे पैदा हो जाते हैं, ऐसे पैदाइशी माजूरी का शिकार हो जाते हैं, जब आप उनमें ऐसी कोई इलामात देखते हैं तो आपको चाहिए कि बच्चे को फ़ौरन जो है आप अच्छे
डॉक्टर के पास लेके जाएं ताकि बर वक्त जो है उसका इलाज शुरू हो सके। जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा कि इलाज अगर देर से शुरू किया जाए तो फिर उसके रिजल्ट जो हैं वो उस तरह नहीं आएंगे, उतनी जल्दी जो है उस पर वो चीज़ें असर नहीं करेंगी। तो एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहे हैं? मैं अहमदाबाद से तुफैल बात कर रहा हूँ जी, थोड़ा सा लाउड बोलिएगा। जी, मैं अहमदाबाद से तुफैल बात कर रहा हूँ ना। जी जी, तुफैल साहब क्या कहना चाहेंगे? मैं आपका प्रोग्राम देख रहा हूँ अभी सेहत के हवाले से। मेरा बच्चा बहुत कमज़ोर है ना, 5 साल की उम्र है। ये खाता पीता क्यों नहीं है डॉक्टर साहब से? अच्छा, कमज़ोरी है सिर्फ? जी हाँ, ये खाता पीता नहीं है, रोटी भी नहीं खाते हैं, फ्रूट दे वो भी नहीं खाते, दूध भी नहीं पीते हैं, दिल ही नहीं है। तो फिर ये क्या खाता है, क्या पीता है? इतना तो वो ज़ाहिर है इतने टाइम का हो गया, क्या पसंद करता है? यही पाप और ये दाल सेवियां मिल्क वगैरह ये। ठीक हो गया। ये भी आपको जवाब देते हैं। ये भी आजकल बहुत सामने आ रहे हैं जी, बच्चे कुछ खाते नहीं है घर में। जब हम बच्चे से पूछते हैं कि आपको क्या पसंद है, वो कहते हैं कि हमें तो बाहर के चिप्स और शौरमा बहुत पसंद है। तो इन बच्चों को खुराक में जो है वो थोड़ी सख्ती करनी चाहिए। बाहर के खुराक पे इनको नहीं आदी करना चाहिए, इनको घर का खुराक देना चाहिए। और इनको एक दवाई बता देते हैं जिससे इनके बच्चे का एपेटाइट अच्छा हो जाएगा और वो फिर खुराक की डिमांड करेगा बाकायदा। तो चिलिडोनियम दवाई है, चिलिडोनियम दवाई का नाम है। इसको क्यों ताकत में लेना चाहिए? 10 कतरे सुबह, 10 कतरे शाम को खाने से पहले। तो इंशाल्लाह ये खाएगा भी और वेट भी गेन करेगा। बिल्कुल जी, आप अपने बच्चे को ये दवा ज़रूर दीजिएगा। और जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि बच्चों को आप थोड़ा सा ज़बरदस्ती जो है, क्योंकि बच्चों की ये एज जो है ये बिल्कुल नासमझी वाली एज होती है और वालिदैन का ये फ़र्ज़ बनता है कि अपने छोटे बच्चों को ख़ास तौर पे उनके खाने पीने का जो ख्याल ध्यान होता है वो वालिदैन को ही रखना होता है। तो उनको बच्चों को जो है वो आदत ना डालने जो उसके लिए नुकसानदेह साबित हो। तो कोशिश किया करें कि ये जो बाहर की बनी हुई चीज़ें हैं इनको अवॉइड करें और घर के अंदर जो एक वालदा का रोल होता है अच्छे अच्छे खाने बना के देना, हेल्दी खाने बना के देना, वो ज़रूर किया कीजिए थोड़ा सा टाइम निकाल के बच्चों के लिए। खैर जी, हम इस हवाले से बात कर रहे थे पैदाइशी माजूरी का जो शिकार बच्चे हो जाते हैं या फिर उसके बाद जैसे कि डॉक्टर साहब ने बताया कि काफ़ी सारी ऐसी वजूहात भी हो जाती हैं जिससे बच्चे माजूर हो जाते हैं। तो उसके लिए जैसे कि हमारे कॉलर भी थे, आपने उनसे सवाल भी किया कि टेस्ट जी, जैसा कि अभी किसी घर में ऐसा बच्चा कोई वालिदैन महसूस कर रहे हैं कि उसके अंदर ऐसी कोई अलामात पाई जा रही हैं, तो आप उन्हें क्या तजवीज़ करेंगे? कौन से टेस्ट होने चाहिए और क्या उनको इस हवाले से वो जी, सेरेब्रल पल्सी का डायग्नोस करने का सिंपल तरीका है, वो तो है सीटी स्कैन या एमआरआई दिमाग का। उसमें क्लियरली हमें पता चल जाता है कि आया दिमाग में एट्रोपी है। उसमें यह भी पता चल जाता है कि आया दिमाग के कौन से हिस्से में एट्रोपी है, आया इसकी स्पीच डिस्टर्ब होगी, आया इसका विजन डिस्टर्ब होगा या नहीं होगा। इसके अलावा डायग्नोसिस से पहले हमें कैसे पता चलेगा, ये ज़रूरी क्वेश्चन है। बाज़ बच्चे जब उनकी उम्र 3 माह से 6 माह तक होती है तो जब वालिदैन देखते हैं कि भाई ये बच्चा तो करवट भी नहीं बदल रहा, नॉर्मली तो बच्चा करवट बदल लेता है लेकिन 6 माह की उम्र तक बच्चा करवट नहीं चेंज कर सक रहा, तो उनको फिक्रमंद होना चाहिए, उनको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और दिमाग का एक सीटी स्कैन या एमआरआई ज़रूर करना चाहिए। 3 माह की उम्र से 6 माह की उम्र तक जो है वो करवट अगर बच्चा ना ले तो फिक्रमंद होना चाहिए। इसके बाद ऐसे भी बच्चे हैं जो जिनकी उम्र 1 साल तक चली जाती है लेकिन वो नेक नहीं होल्ड कर पाते। नेक उनका जब हम उनको उठाते हैं तो उनका सर पीछे रह जाता है और बाकी वजूद उनका, तो तब भी वालिदैन को परेशान होना चाहिए क्योंकि अगर एक बच्चा नेक नहीं होल्ड कर रहा तो ये इस बात की अलामत है कि ये सेरेब्रल पल्सी यानी दिमागी किसी कमज़ोरी का शिकार है। उसके बाद अगर बच्चा नेक भी होल्ड कर रहा है और उसकी उम्र 1 साल से ज़्यादा हो गई है और उसके वालिदैन देखते हैं कि ये बच्चा चल फिर नहीं पा रहा या चलते चलते गिर जाता है, तो भी उनको फिक्रमंद होना चाहिए। डॉक्टर साहब यहाँ पे बात को रोकते हैं, ब्रेक का टाइम हो गया, वापस आएंगे तो मजीद इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। तो नाजरीन हमारे साथ ही रहिएगा, वक्त हो गया एक छोटी सी ब्रेक का।
वेलकम बैक नाज़रीन। हम एक छोटी सी ब्रेक पे गए थे और वापस आ गए। ब्रेक से पहले डॉक्टर साहब इलामात बता रहे थे कि सीपी बच्चों में क्या इलामात हो सकती हैं, और जिस तरह डॉक्टर साहब ने जो इलामत बताई कि 3 माह से लेकर 6 माह की उम्र तक अगर आपका बच्चा करवट नहीं ले रहा तो भी आपको फ़िक्रमंद होना चाहिए, और अगर 1 साल तक उसकी गर्दन जो है वो बैलेंस नहीं कर पा रहा तो तब भी आपको फ़िक्रमंद होना चाहिए। इसी तरह की मज़ीद इलामतें भी हो सकती हैं, तो डॉक्टर साहब वहीं से बात कंटिन्यू। जी बिल्कुल। अच्छा, तो हम बता रहे थे ना कि अगर एक बच्चा साल का हो गया, वो गर्दन नहीं संभाल रहा, या साल से ऊपर हो गया, वो चल नहीं पा रहा है, वो चलते चलते गिर जाता है, फिर इनमें और भी कॉम्प्लिकेशंस होती है। इस तरह के जो बच्चे हैं इनमें और भी कॉम्प्लिकेशंस होती है जिनका फिर इलाज करना बहुत लंबा और मुश्किल हो जाता है। उनमें फिर अलामात ये होती है कि उन बच्चों में फिट्स आते हैं, यानी झटके पड़ते हैं उन बच्चों को, और फिर ऐसे भी उनमें बच्चे हैं जिनके मसल जो हैं, जिनके पट्टे वो सख्त हो जाते हैं, और उनमें भी ज़्यादा गफलत वालिदैन की ही होती है क्योंकि वो उन बच्चों को नेगलेक्ट करके छोड़ चुके होते हैं किसी न्यूरोलॉजिस्ट के कहने पे कि भाई उन्होंने बताया होगा कि इसका इलाज ही नहीं है। बिल्कुल, मैं इसी तरफ आ रही थी कि कुछ वालिदैन ऐसे भी होते हैं कि जब वो इस तरह की कुछ चीज़ें महसूस करते हैं तो वो डॉक्टर के पास भी जाते हैं, लेकिन जैसा कि आपने कहा कि टेस्ट भी करवा के पूरी रिपोर्ट्स भी वो लेके जाते हैं, लेकिन डॉक्टर का जवाब यही होता है कि जी पैदाइशी माजूरी का कोई इलाज नहीं है। क्या आया ये दुरुस्त है? बिल्कुल इसी तरह है कि जितने भी दिमाग वाले या न्यूरोलॉजिस्ट्स हैं वो इन बच्चों के वालिदैन को बहुत मायूस करते हैं। वो इनको बताते हैं कि भाई इन बच्चे का कोई इलाज नहीं है, इसको आप हमारे पास दोबारा ना लेके आएँ, तो फिर भी उम्मीद टूट जाती है। हाँ, वो वालिदैन की उम्मीद टूट जाती है। फिर भी वो वालिदैन जाते हैं उन डॉक्टर्स के पास और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि फिर भी कोई दवाई हमें बता दें, तो फिर वो डॉक्टर्स उनको कोई मल्टीविटामिन्स और विटामिन डी और कैल्शियम की इस तरह की हाँ वो इस तरह की दवाइयाँ उनको प्रिस्क्राइब करते हैं उनके सेटिस्फेक्शन के लिए। लेकिन ये बात बिल्कुल सच है कि एलोपैथिक तरीके इलाज में इन बच्चों का इलाज नहीं है, क्योंकि एलोपैथिक वाले समझते हैं कि भाई अगर दिमाग में एट्रोपी हो गई, दिमाग के सेल्स डेड हो गए, ये दोबारा रीजनरेट नहीं होंगे। लेकिन आज 2020 का जो रिसर्च जा रहा है 2021 का, आज साइंटिस्ट एक नई बात पे डिस्कशन कर रहे हैं जिसका नाम है न्यूरोलॉजी के हवाले से न्यूरोप्लास्टिसिटी। न्यूरोप्लास्टिसिटी नाम है जिस पे रिसर्च हो रहा है। न्यूरोप्लास्टिसिटी एक ऐसा कंसेप्ट है कि जो दिमाग का हिस्सा डैमेज हो गया वो तो काम नहीं कर रहा अभी, फ़र्ज़ करें उस डैमेज शुदा दिमाग का काम था हमारे इस हाथ को चलाना, तो अभी हमारा ये हाथ नहीं चल पा रहा, लेकिन अगर हम देखें तो कुछ अरसे बाद ये हाथ काम करना शुरू कर देता है। उसकी वजह ही सिर्फ न्यूरोप्लास्टिसिटी है, मतलब हमारा दिमाग का वो हिस्सा जो सही सलामत है वो इस डैमेज शुदा हिस्से के काम अपने ज़िम्मे ले लेता है और हम अपना हाथ पैर इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। लेकिन न्यूरोप्लास्टिसिटी में अहम किरदार फिजियोथेरेपी का भी है। फिजियोथेरेपी बहुत लाजमी है इन माजूर बच्चों में, और होम्योपैथिक तरीके इलाज वाहिद ऑप्शन है इन बच्चों के लिए। होम्योपैथिक तरीके इलाज के ज़रिए इंडिया में काफ़ी अरसे से इन बच्चों का इलाज हो रहा है, और पाकिस्तान में हमारे वालिद साहब तकरीबन 30 साल से इन बच्चों पे मेहनत कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी हज़ारों पेशेंट्स हैं हम देखते हैं कि वो ठीक हो रहे हैं। बिल्कुल जी बिल्कुल। और जिस तरह डॉक्टर साहब ने तफसीलन थोड़ा सा बताया कि होम्योपैथी में इसका इलाज मौजूद है। खैर मैं इस हवाले से भी डॉक्टर साहब से पूछूंगी कि अगर कोई ऐसा बच्चा जो माजूरी का शिकार हो, सीपी बच्चा जिसे हम कहेंगे, अगर वो क्लिनिक आता है तो कितना अरसा लग जाता है कि उसे ठीक होने में। खैर एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर कहते हैं ना दिमाग छोटा है इसका। अच्छा जी दोबारा से बताइएगा। हमारी बच्ची है ना 10-11 साल की है। जी जी ठीक हो गया। ठीक है। 11 साल तो उसका दिमाग छोटा है तो देखने में नहीं पता चलता ये मजबूर है जी, तो सारी याद रहती है सब कुछ, तो डॉक्टर ये कहते हैं तो चलती भी नहीं है, वो पकड़ के चलाओ तो चलती है, वैसे नहीं चलती। ठीक हो गया, ठीक हो गया। ठीक है, डॉक्टर साहब जवाब देते हैं, आप सुनिए।
ٹھیک ہو گیا. یہ بتا رہی ہے نا کہ 11 سال کی عمر ہے اور وہ بتا رہے ہیں کہ دماغ چھوٹا ہے. تو ظاہر ہے جو لے مین ٹرمینالوجی یوز ہوتی ہے پیشنٹ کے لیے, پیشنٹ کے والدین کو یہی بتایا جاتا ہے کہ اس بچے کا دماغ چھوٹا ہے. تو ان بچوں میں جب ہم اسکل سائز میئر کرتے ہیں, جہاں پہ 20 انچ ریکوائرڈ ہوتا ہے, وہاں پہ جب ہم دیکھتے ہیں 18 انچ اسکل آتا ہے, تو پھر ہم پیشنٹ کو کہتے ہیں کہ آپ کے بچے کا اسکل سائز یا دماغ چھوٹا ہے. تو دماغ چھوٹا اسی وجہ سے ہے کہ بچپن میں کوئی حادثہ ہوا ہوگا, کوئی بچے کو بیماری آئی ہوگی جس کی وجہ سے خون تک سپلائی بند ہوئی ہوگی, آکسیجن بند ہوا ہوگا, جس کے نتیجے میں دماغ کی ڈیولپمنٹ یعنی دماغ کی گروتھ صحیح طرح سے نہیں ہو پائی. اسی وجہ سے اس بچے کا دماغ چھوٹا رہ گیا. لیکن پھر بھی ان کو نا امید نہیں ہونا چاہیے. ان کو فزیو تھراپی پہ فوکس کرنا چاہیے, بچے کی ورزش پہ فوکس کرنا چاہیے. اور یہ بھی بڑی خوش آئند بات ہے کہ یہ بتا رہی ہیں کہ ان کا بچہ سپورٹ کے ساتھ چل رہا ہے, تو ان کو اسی طرح چلانا چاہیے, سپورٹ دینا چاہیے, تاکہ ایک سال جب وہ سپورٹ کے ساتھ چلے گا تو انشاءاللہ امپروو ہو جائے گا, بغیر سپورٹ کے پھر چل سکے بالکل. گا. اگر آپ مزید بھی امپروومنٹ چاہتے ہیں یا ڈاکٹر صاحب سے مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے وزٹ کر سکتے ہیں پیراگون سینٹر G9 مرکز اسلام آباد میں. ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے, آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں, اور نمبرز چل رہے ہیں اسکرین پہ, وہ بھی آپ نوٹ کر لیں, اور مزید جو آپ نے پوچھنا ہو آپ پوچھ سکتے ہیں. خیر, ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی اچھا, ہم ٹریٹمنٹ کے بارے میں بات کر رہے تھے. تو جب ہمارے پاس کلینک میں اس طرح کے پیشنٹس آتے ہیں, سب سے پہلے تو جن بچوں کی عمر کم ہوتی ہے, جو کم عمر میں آتے ہیں, وہ تو بہت جلدی رسپانس کرتے ہیں. ہم ایسے بھی دیکھتے ہیں کہ ایک ماں اپنے بچے کو گود میں لے کے آئی ہے, 2 ماہ بعد جب وہ آتا ہے وہ بچہ خود چل کے آ رہا ہوتا ہے. تو وہ ایج پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے, باقی بھی اور فیکٹرز ہیں جس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. پھر ایسے بھی ان میں بچے ہیں جن کو فٹس پڑتے ہیں, کنولجنز آتے ہیں, وہ بچے پھر ایپیوال, ٹگرال اور لیریز اور اس قسم کی سیڈیٹو دوائیاں, نشہ آور دوائیاں استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کا پھر بہت مشکل ہوتا ہے, ان کو ہم بہت مشکل سے مینیج کرتے ہیں, ان کی ہم ڈوزیجز پھر منتھلی وائز کم کرتے ہیں. تو جب تک ان کی ڈوزیج کم ہوتی رہتی ہے, بچہ امپروو کر رہا ہوتا ہے, اور ان بچوں میں ڈیوریشن ٹریٹمنٹ کی تھوڑی لمبی ہو جاتی ہے, لیکن یہ بچے بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں. صحیح. جی بالکل وہی بات آ جاتی ہے کہ بر وقت جو ہے اگر تشخیص ہو چکی ہے کہ آپ کے بچہ جو ہے وہ CP بچہ ہے, تو اس سے ضرور آپ ٹائم سے کلینک لے جا سکتے ہیں. خیر, ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں فیصل بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی فیصل صاحب, کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب سے کہ ڈاکٹر صاحب میری بیٹی 2 سال سے تقریباً 1.5 سال کی تھی جب یہ CP, تھوڑا سا لاؤڈ بولیے گا. میری بیٹی تقریباً 2 سال کی تھی, CP ڈکلیئر ہوئی تھی. CP ڈکلیئر ہوئی تھی. جی ہاں جی, اور پھر وہ اس کے بعد وہ چل بھی نہیں سکتی تھی, موومنٹ بھی نہیں کر سکتی تھی, بول بھی نہیں سکتی تھی. ٹھیک ہو, آپ کی آواز بہت سلو آ رہی ہے. جی سر, اب آ رہی ہے آواز صحیح؟ ابھی آ رہی ہے جی بالکل. جی ابھی جی وہ پھر آہستہ آہستہ اس کا چلڈرن ہاسپٹل میں لاہور میں اس کا علاج کر رہا ہے. اب وہ ماشاءاللہ 10 سال کی ہو گئی ہے, اور وہ لیریز ایک سیرپ ہے, وہ مسلسل اسے صبح شام پینا ہوتا ہے جی, اور ایک ٹیبلٹ ہے. ٹھیک. تو وہ کھاتی ہے, لیکن جب وہ نہ کھائے تو وہ جو ہے نا وہ اس کو فٹس آنا شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک تو ہو وہ گیا. اب لیکن وہ چلتی ہے, بات کرتی ہے, لیکن وہ ایک نارمل بچے کی طرح بات, وہ سمجھدار نہیں ہے. مطلب جو اس کو کہے گی وہی بات کرے گی, جو اسے نہیں کہے گی وہ نہیں کرے گی. صحیح. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اچھا ٹھیک ہے. جی ڈاکٹر صاحب وہ ایک نارمل روٹین کی طرف کب تک واپس آ جائے گی, جس سے کیونکہ ہمیں یہ بتایا کہتے ہیں کہ وہ آہستہ آہستہ ود دا پیسج آف ٹائم جو ہے وہ جو ہے نا ایک نارمل بچی کی طرح بہیو کرنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. تو حال کی گھڑی میں تو ہمیں یہی لگتا ہے جیسے کہ وہ جو چلنا پھرنا شروع ہوگی وہ. ٹھیک ہے, بات کرتے ہیں. بالکل ڈاکٹر صاحب سمجھ گئے ہوں گے بات, کیونکہ ہے تو آواز کٹ رہی تھی. بالکل. ان کی بچی تھی نا, وہ بتا رہے تھے کہ ان کی ڈائگنوز ہوئی تھی 2 سال میں کہ یہ سیریبرل پلسی کی پیشنٹ ہے. تو ابھی وہ بتا رہے ہیں کہ ماشاءاللہ ابھی کافی بہتر ہیں, لیکن یہ ایک سیرپ دے رہے ہیں. نارمل روٹین تک کب آ جائے گی ان کا یہ وہ ایک دوائی دے رہے ہیں, لیریز سیرپ ہے, جو ایک ہائی سیڈیٹو ہے, ایک نشہ آور دوائی ہے. تو
چونکہ اس بچی کو فٹس پڑتے ہیں تو اس کی وجہ سے ڈاکٹروں نے پرسکرائب کیا ہوا ہے، دینا ضروری ہے. لیکن ان کیسز میں پھر ہم جب ہومیوپیتھی میں دیکھتے ہیں تو ہومیوپیتھی میں ہم ان بچوں کو اس طریقے سے مینیج کرتے ہیں کہ پہلے شروع 2 ماہ میں جب یہ ہومیوپیتھک میڈیسن پہ آتے ہیں تو ان 2 ماہ کے دوران ہم اس سیرپ کی ڈوز کم کرتے جاتے ہیں. تو تیسرے ماہ میں جب ہم ڈوز بند کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ بچے کے فٹس رک گئے ہیں، بغیر نشہ آور دوائی کے بچے کے فٹس رک گئے ہیں، تو پھر یہ بچہ امپرومنٹ کی طرف جاتا ہے اور پھر اس کو پھر کبھی فٹ نہیں پڑتے. لیکن ان کو واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا چاہیے تاکہ ان کا کیس ڈیٹیل میں دیکھا جا سکے. ان کے جو رپورٹس ہیں وہ ہمیں واٹس ایپ پہ سینڈ کرنے چاہیے تاکہ ڈیٹیل میں دیکھ سکیں کہ آیا ان کے دماغ میں کتنا ڈیمیج ہے اور آیا ریکوریبل ہے بھی یا نہیں. بالکل جی. ڈاکٹر صاحب کا جواب آپ نے سن لیا ہوگا، اور ڈاکٹر صاحب نے جیسے کہا کہ آپ واٹس ایپ پہ ان کے جو ٹیسٹ ہیں وہ آپ نے بھیج دینے. واٹس ایپ نمبر میں آپ کو بتا دیتی ہوں 0300 333 9378. اور اگر وزٹ کرنا چاہیں تو پیراگون سینٹر G9 مرکز اسلام آباد میں ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے جو پیر منگل بدھ اور جمعرات تک جو ہے آپ موجود ہوتے ہیں کلینک پہ. تو ضرور اگر ایسے بچے جن کی کال نہیں بھی لگ رہی کال کرنا چاہ رہے ہیں، اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے ان کے بچوں میں تو ضرور آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے پہلے بھی بتایا کہ جب بچہ کم عمری میں ہی آپ اسے ایسی کوئی ٹریٹمنٹ کی طرف لے کے جاتے ہیں تو اس کے اثرات جو ہیں وہ جلدی ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کے کلینک پہ بھی ماشاءاللہ کافی سارے بچے ایسے آتے ہیں اور ان کا علاج بھی ہو رہا ہے. تو اسی طرح لوگوں کی امیدیں بھی آپ سے جڑی ہوں گی کہ جیسے آپ نے گفتگو کی اور بتایا کہ اس کا علاج موجود ہے. تو بالکل جی، لیکن کچھ چیزیں جو ساتھ ساتھ ڈسکس ہو رہی ہیں وہ ان پہ بھی توجہ کرنی بڑی ضروری ہے کہ بر وقت جو علاج ہے وہ بڑا ضروری ہے. خیر جی، ابھی دیکھیں نا آپ، جو ان بچوں میں جو کامن علامات آتی ہیں، جو کامن سمٹمز آتی ہیں، ان بچوں میں قبض ہر وقت رہتا ہے، ان بچوں میں بخار بہت جلدی ہو جاتا ہے، ان بچوں میں چیسٹ بہت جلدی خراب ہو جاتا ہے، نمونیا کا شکار ہو جاتے ہیں. تو ان بچوں کا کیئر بھی بہت ضروری ہوتا ہے. یہ والدین پہ ایک بڑی ذمہ داری ہوتی ہے ان بچوں کی. اسی لیے ان بچوں کو اسپیشل بچے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ ان کا اسپیشل کیئر ریکوائرڈ ہوتا ہے. تو عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ ان بچوں میں جب کانسٹیپیشن آتی ہے تو ان کے والدین کوئی لیگزیٹیوز دینا شروع کر دیتے ہیں، جو پیٹ نرم کرنے والی دوائی ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں کہ بھئی یہ 2-3 قطرے دینے سے بچے کا پیٹ کھل گیا تو وہ صبح شام اسی پہ لگا دیتے ہیں، حتیٰ کہ وہ اس لیگزیٹیوز پہ وہ بچی عادی ہو جاتے ہیں. ان بچوں کا پھر ان لیگزیٹیوز کے علاوہ جو ہے وہ عادی ہو چکا ہوتا ہے. اور بالکل. تو ان بچوں کا کیئر بہت خاص ہوتا ہے، ان کی خاص رکھوالی کرنی پڑتی ہے اور ان بچوں کو بخار اور زکام وغیرہ سے بھی بچا کے رکھنا ہوتا ہے چونکہ ان بچوں کا امیون سسٹم جو ہے وہ کمزور ہوتا ہے. تو ان بچوں کا بہت اسپیشل کیئر ریکوائرڈ ہوتا ہے. بالکل جی. ڈاکٹر صاحب کا کہنا ہے کہ نارمل بچوں سے زیادہ آپ نے ان بچوں کا بہت خیال رکھنا ہے اور انہیں مختلف بیماریوں سے بھی بچانا ہے اور انہیں توجہ ٹائم جو ہے یہ بہت دینا بڑا ضروری ہے، تبھی آپ کے بچے جو ہیں رسپانس کرنا شروع ہوں گے. خیر جی، ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہی ہیں؟ ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، کون بات کر رہی ہیں؟ میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں نا. تو میری 2 بچیاں ہیں. جی جی. تو دونوں نہیں چلتی نا، ایک 8 سال کی ہے اور ایک 10 سال کی. تو جب میں ان کا علاج کرا رہی ہوں تو فزیوتھراپی ان کی بتائی ہے، سارے کے ساتھ چلتی ہیں تو سارے کے بغیر نہیں چلتی. تو یہ پیدائشی ایسا ہے یا کوئی ایسی بیماری یا پیدائشی تو نہیں ہے. ہم بیٹھے تو ان کو گردن توڑ ہوا ہے پر ایک ہی دفعہ ہوا ہے دونوں کو. ٹھیک، یہ مجھے بتائیں. کزن بھی ہے. ٹھیک، یہ مجھے بتائیں کہ بچہ دونوں میری جو ہے نا ایک 8 سال کی ہے اور ایک 12 سال کی ہے دونوں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ سے کچھ پوچھ رہے ہیں، آپ بتائیے. آپ کے خاوند آپ کے رشتہ دار ہیں؟ میرے خالہ کزن ہے. کزن ہے آپ کے؟ کزن ہے، کزن ہے، خالہ صاحب کزن ہے. ٹھیک ہو گیا. اور سب سے چھوٹے بچے کی عمر کتنی ہے؟ ایک کی 8 سال ہے اور ایک کی 10 سال ہے. دونوں بیٹیاں میری جو ہے نا چلتی نہیں ہیں، سارے کے ساتھ چلتی ہیں.
ٹھیک ہو گیا. اور فٹس جھٹکے تو نہیں پڑتے ان دونوں بچوں کو؟ نہیں ایک ہی دفعہ 1.5 سال میں پڑی ہے, ان کو بھی جھٹکے لگے ہیں. دوسری میری بیٹی 1.5 سال میں پڑی ہے, دونوں کو جھٹکے لگے ہیں. ٹیمس میں ان کو میں فزیوتھراپی کرا رہی ہوں آج سے 5 سال تک. ابھی میرے 5 سال ہو گئے, میں لے کے جا رہی ہوں ان کو. ٹھیک ہو گیا. آپ اس طرح کریں کہ بچوں کی فزیوتھراپی آپ جاری رکھیں, اور ہم چونکہ اسلام آباد میں ہوتے ہیں اور آپ اسلام آباد سے بات کر رہی ہیں تو آپ کلینک تشریف لے کے آئیے گا. میں اسلام آباد میں آپ کو بتاتی ہوں, ویسے میرا اوانی صدر کالونی میں ہوں. ٹھیک ہے, کسی وقت آپ ٹائم نکال کے پھر تشریف لے کے آئیے گا بچوں سمیت. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ. بالکل جی. اور جیسا کہ ہماری کالر تھی ہمارے ساتھ, اور ان کی 2 بچیوں کا انہوں نے بتایا کہ اس طرح انہیں مسئلہ ہے, تو ضرور آپ وزٹ کر لیجئے. میں پھر ایک دفعہ ایڈریس جو ہے ڈاکٹر صاحب کے کلینک کا بتا دیتی ہوں, پیراگون سینٹر, G9 مرکز, اسلام آباد. تو آپ نے وزٹ ضرور کرنا ہے. اور جیسا کہ انہوں نے کہا کہ گردن توڑ بخار, بڑا بخار یعنی کہ, تو اس میں بھی وجہ جو بنی وہ بڑا بخار ہے. خیر جی, بریک کا ٹائم ہو گیا ہے اور بریک سے واپس آئیں گے, پھر مزید گفتگو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہم گئے تھے ایک چھوٹی سی بریک پہ اور بات ہو رہی تھی سی پی بچوں کے حوالے سے, یعنی پیدائشی معذوری کا شکار جو بچے ہوتے ہیں ان کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب تفصیلاً آپ کو بتا رہے تھے. اور ایک اور ڈاکٹر صاحب سے کویسچن میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جن گھروں میں یہ بچے ہیں, سی پی بچے موجود ہیں, ان کے والدین کو خاص طور پہ کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے, کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے, اور یہ بھی بتا دیجئے کہ ایسا کیا طریقہ کار ہے یا کوئی علاج ہے کہ ایسے بچے جو ہیں وہ پیدا نہ ہوں. ٹھیک, مطلب وہ بچے معذوری کا شکار نہ ہو یا ٹھیک ہو گیا. سب سے پہلے تو اس پہ بات کر لیتے ہیں نا کہ ایسے جو کزن میرجز ہیں خاص کر, ان کو تو شادی سے پہلے اپنے ٹیسٹ کروانے چاہیے. ٹھیک ہے, تو ٹیسٹ میں ان کو دیکھنا چاہیے اگر دونوں سائڈ پہ اس طرح کی چھوٹی کوئی کمزوری ہے دماغی یا تیلیسیمیا مائنر بھی اگر ہے تو ان کو شادی کی طرف نہیں جانا چاہیے. پھر اگر یہ دونوں شادی کر چکے ہیں اور پھر جب شادی کے بعد پتہ چلتا ہے کہ ان کا اس طرح مسئلہ ہے تو پھر ان کو علاج کی طرف جانا چاہیے. تو ہیموپیتھک میں پھر اس کا علاج ہے. تو اس میں جو پریگننسی ہوتی ہے تو پریگننسی کے پہلے ماہ سے لے کے 8ویں ماہ تک اس میں ٹریٹمنٹ ہوتی ہے, جس میں بچے کی پیدائش بھی سیف ہو جاتی ہے, پریگننسی بھی سیف ہو جاتی ہے, اور جو آنے والا بچہ ہے وہ کسی معذوری کا شکار بھی نہیں ہوتا. تو ٹریٹمنٹ ان کو پھر لینا چاہیے اگر ایسا ہو چکا ہے. اور دوسری بات جو آپ نے بتائی ہے کہ اگر کسی گھر میں ایسے بچے آ گئے ہیں تو ان کو والدین کو کیا کرنا چاہیے. سب سے پہلے تو ان کے والدین کو ٹریٹمنٹ ان کی جاری رکھنی چاہیے. سیکنڈلی ان کو فزیوتھراپی پہ زیادہ فوکس دینا چاہیے, بچوں کی ورزش ریگولر کرنی چاہیے. عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ والدین کہتے ہیں کہ بھئی ہم فلانا سینٹر میں لے کے جاتے ہیں, وہاں پہ فزیوتھراپی ہوتی ہے, بس وہی ہوتی ہے. حالانکہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے. والدین کو خود گھر میں دن میں 3 دفعہ فزیوتھراپی کرنی چاہیے. صرف فزیوتھراپسٹ سے آپ نے سیکھنا ہے کہ بھئی کیا ورزش کس طرح کرنی ہے. وہی ورزش پھر والدہ اور والد کو گھر میں دن میں 3 دفعہ دہرانی چاہیے, جس سے بہت فائدہ ہوگا اس کے بچے کو. اور تیسری بات یہ ہے کہ عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ ان بچوں کی بہت ایکسٹرا کیئر کی جاتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بچہ معذور ہے, یہ چل نہیں سکتا, یہ اٹھ نہیں سکتا, تو ہم ان کو گود میں اٹھا کے پھر رہے ہوتے ہیں. تو وہ بھی بالکل ایک غلط بات ہے. ان بچوں کو ذرا انڈیپینڈنٹ چھوڑنا چاہیے. جتنا ان بچوں کو ہم انڈیپینڈنٹ چھوڑیں گے اور یہ بچے اپنے کوشش کریں گے اوپر چڑھنے کی کرسی پہ یا کرسی سے نیچے اترنے کی, جتنا یہ سٹرگل کریں گے اتنی ان کی قوتیں بحال ہوتی جائیں گی اور یہ امپرومنٹ کی طرف جاتے جائیں گے. تو ان بچوں کا زیادہ اوور ایکسٹرا کیئر بھی نہیں کرنا چاہیے. بالکل گود میں بٹھا کے نہیں رکھنا, یعنی کہ ان کی موومنٹ جو ہے وہ رکنی نہیں چاہیے. ایکسرسائز جو ہے وہ چلتے پھرتے وہ جو ہے صرف ان پہ تھوڑی سی نظر آپ رکھ لیں, لیکن یہ ہے کہ بالکل بچے کو آپ نے باندھ کے نہیں چھوڑنا, کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جتنا بچہ خود کوشش کرے گا اتنی جلدی امپرومنٹ اس میں زیادہ آئے گی. خیر ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ سر میڈم میں محمد اسلام بات کر رہا ہوں کاموگی سے, گجرانوالہ سے. جی جی, کیا کہنا چاہیں گے؟
میڈم مجھے ڈاکٹر صاحب سے کہنا ہے کہ میرا بچہ ہے محمد علی نام ہے اس کا, ٹھیک ہے, تو 1.5 سال کا ہے, ٹھیک ٹھیک, تو وہ ابھی بیٹھ نہیں رہا, بیٹ نہیں رہا, ٹھیک ہو گیا. تو باقی اس کا ذہنی توازن بالکل ٹھیک ہے, پہچان کرتا ہے, ہلکا ہلکا ماما پاپا بھی کہنا اس نے شروع کر دی ہے, تو لیفٹ ہینڈ سے چیز پکڑتا ہے, رائٹ ہینڈ سے صحیح ہے, وہ چیز نہیں پکڑتا, ٹھیک ہے نا. اور جب وہ اس کو کھڑا کرتے ہیں نا تو ٹانگیں اس کی بالکل الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہے, لیکن وہ جیسے کینچی کی طرح نہیں ہو جاتی اس کی ہاں ٹانگیں, بالکل, پاؤں کراس کر لیتا ہے اس طرح, بالکل. جی پاؤں, جی ایسے ہی ہے, پاؤں کراس کر لیا. اس کی فزیوتھراپی کرواتے رہے ہیں چلڈرن ہاسپٹل سے, ٹھیک ہے, ٹھیک, تو انہوں نے صرف ایک میڈیسن دی ہے موو ایکس, اچھا ٹھیک ہے, تو 7-8 ماہ ہو گئے ہیں لے کے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے اس کی ماما بھی کافی زیادہ پریشان ہے, اور میں بھی سیلز مین ہوں, زیادہ کاروبار کی طرف بھی متوجہ نہیں ہے, جس کی وجہ سے ہم کافی زیادہ پریشان ہیں, صرف اپنے بچے کی ٹینشن ہی لے کے. ٹھیک ہو گیا. یہ مجھے بتائیں کہ آپ کی وائف آپ کی کزن تو نہیں ہے؟ ہاں, لیکن دور کی رشتے دار ہیں فیملی میں, لیکن دور کے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور بچے کی پیدائش نارمل ہوئی تھی, اپنے وقت پہ ڈیلیوری ہوئی؟ وہ وقت پہ ہوئی تھی اور نارمل ہوئی تھی, لیکن جب وہ پیدا ہوا تھا نا تو وہ رویا نہیں تھا, ٹھیک ہے نا. تو جب ہم اس کو ہاسپٹل لے گئے ہیں, ٹھیک ہے, یہاں پہ ایک لیڈی ڈاکٹر ہے, اسی کے بعد اس کا نارمل ہی یعنی کہ ڈلیوری ہوئی تھی, تو اس کو پھر ہم ہاسپٹل لے گئے ہیں. تو انہوں نے 3-4 دن وہاں پہ ٹریٹمنٹ کی تھی, تو الحمدللہ پھر وہ ٹھیک ہو گیا. لیکن یہ ہم کو پتہ چلا ہے 4-5 ماہ کی ایج میں جب وہ اپنا رائٹ ہینڈ بالکل مٹھی بند رکھتا تھا نا, تو وہ اوپن نہیں تھا کرتا, ٹھیک ہے نا. تو ایک انکل تھے ہمارے, انہوں نے بتایا کہ یار مجھے نا آپ کے بچے پہ ڈاؤٹ ہے, تو اسی وقت ہم اس کو لے کے پھر دوڑنا بھاگنا شروع کر دیا, چلڈرن ہاسپٹل گئے ہیں. وہاں پہ وہ کرتے تو سنتے تو ہیں بات, لیکن کوئی میڈیسن نہیں ہے, صرف وہ کہہ رہے ہیں کہ فزیوتھراپی ہی کروانی ہے اور کچھ نہیں کروانا. ٹھیک ہو گیا. ہم آپ کے بچے کے بارے میں بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے. جی اچھا, ان کا بچہ ہے, وہ بتا رہے ہیں کہ ابھی کافی امپروو کر چکا ہے, لیکن اس کو بیٹھ نہیں سکتا, ہو کمر اس کی ویک ہے. تو فزیوتھراپی جو یہ کرا رہے ہیں یہ ان کو کنٹینیو رکھنی چاہیے. جو پاؤں یہ کراس کرنا ہے اس کے لیے جوتے ان کو بنوانے چاہیے. ان بچوں کے خاص اسپیشل شوز بنتے ہیں جو ان کو تقریباً 1-2 سال تک پہنانے چاہیے, تو اس سے اس کے پیر بالکل سیدھے ہو جائیں گے, اور جو ڈیفارمیٹی آ رہی ہے وہ ڈیفارمیٹی آنے سے بچ جائے گی. لیکن خیر ان کو واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا چاہیے, ان کو پراپر میڈیکیشن بھی دینی چاہیے. اگر فزیوتھراپی کے ساتھ یہ ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ بھی ساتھ میں کروائیں گے تو وہ امپرومنٹ جو 2 سال میں آنی ہے, وہی امپرومنٹ ہومیوپیتھک میڈیسن کی سپورٹ جب ساتھ میں ملے گی تو وہی امپرومنٹ ہم 2-3 ماہ 6 ماہ میں ہم دیکھتے ہیں. بالکل, وہ ضرور آپ سے ٹریٹمنٹ کروانا چاہیں گے. خیر, ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, یہ ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی ہے. جی کیجیے. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم, میں احمد حسن فرام جہلم سے بات کر رہی ہوں. وعلیکم السلام. جی ٹھیک ہے سر, ڈاکٹر صاحب آپ الحمدللہ آپ کائنڈلی اپنا ایڈریس سلو آواز میں مطلب آہستہ سے مجھے بتا دیں, میں وزٹ کرنا چاہتی ہوں یہ 10 محرم کے بعد. ٹھیک ہو گیا. ہمارا واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے اسکرین پہ, جی واٹس ایپ نمبر تو ہے آپ وہ کا. نمبر آپ سیو کر لیں, ان سے آپ رابطہ کر لیں, وہ آپ کو سمجھا دیں گے ایڈریس, ٹھیک ہے. اور ڈاکٹر صاحب میں نے ادھر سول ہاسپٹل میں ڈاکٹر ہیں, ڈاکٹر بلال اقبال چودھری, تو انہوں نے مجھے کہا ہے کہ اس کی ایک دفعہ آپ اسکین کروا لیں, اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا مسئلے کا, اور اس کے بعد اگر کوئی مسئلہ زیادہ پیچیدہ ہوا تو MIR کی طرف وہ لے کے جا رہے ہیں. سی ٹی اسکین کافی ہے, سی ٹی اسکین سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے, MRI کی ضرورت نہیں ہے. سی ٹی اسکین سمپل ایک دماغ کا لازمی کروائیں, ٹھیک ہے. مطلب وہ رپورٹ آپ لے کے آؤں؟ ہاں جی بالکل, وہ رپورٹ آپ نے ساتھ لے کے آنی ہے, اور بچے کو بھی آپ نے ساتھ لے کے آنا ہے تاکہ ہم ان کا معائنہ کر سکیں. آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میرے ہسبینڈ میرے خالازاد ہیں, اور ان کو یہ پیدائشی مسئلہ تھا جو میرے بیٹے میں ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. اس کے لیے بھی ہمارے پاس آپشن ہے. اگر آپ نیکسٹ بچہ پلان کر رہے ہیں تو وہ جب آپ کلینک آئیں گے ہم آپ کو پراپر گائیڈ کریں گے کہ کیا طریقہ کار ہوگا, کیا آپ نے پریونٹیو میئرز لینے ہیں, ٹھیک ہے. ٹھیک, آپ پلیز اپنا ایڈریس دوبارہ سے بتا دیجیے. ہمارا ایڈریس ہے اسلام آباد میں G9 مرکز پیراگون سینٹر اسلام آباد, ٹھیک ہے. جی تھینک یو سر, ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.
جی جیسا کہ انہوں نے کہا کہ کزن میرج یہ بھی ہے اور یہ بھی ایک وجہ ہے، تو آپ نے ضرور وزٹ کرنا ہے۔ میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتی ہوں، پیراگون سینٹر G9 مرکز اسلام آباد میں ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے، اور اگر آپ اس سے پہلے گھر پہ ہی رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو واٹس ایپ پہ آپ اپنے رپورٹس جو ہیں بچے کی وہ آپ بھیج سکتے ہیں، تو ضرور وزٹ کیجئے گا۔ خیر ہم بات کر رہے تھے کہ والدین کو کیا کرنا چاہیے ایسی صورتحال میں، تو ڈاکٹر صاحب نے جیسے کہ کہا کہ اگر ایسا کوئی بچہ ہے تو اسے آپ نے بالکل فری چھوڑنا ہے، اور فزیوتھراپی جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے یہ بھی کہا کہ آپ نے 3 ٹائم جو ہے گھر کے اندر اپنے بچے کی فزیوتھراپی خود بھی کرنی ہے، لیکن بغیر سیکھے نہیں کرنی، وہ آپ نے فزیوتھراپسٹ جو ہے اس سے باقاعدہ آپ نے طریقہ کار جو ہے سیکھنا ہے، اس کے بعد اپنے بچے کو گھر میں 3 دفعہ جو ہے آپ نے وہ تھراپی کروانی ہے گھر میں۔ ایک بات میں اور بھی ایڈ کرنا چاہوں گا، چونکہ یہ بچے تو بہت اسپیشل بچے ہوتے ہیں، ان کی کیئر بھی اسپیشل ریکوائرڈ ہوتی ہے، تو ان بچوں کو ہمیں ہر گلی محلے کے ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے جانا چاہیے، کیونکہ ان بچوں کو اینٹی بایوٹکس لگانا بھی ان بچے کے صحت کے لیے خراب ثابت ہو سکتا ہے، تو ان بچوں کو ہمیں کسی اسپیشل، چونکہ اسپیشل بچے ہیں تو ان کے اسپیشل ڈاکٹر ہوتے ہیں، اسپیشل ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے، ہر کسی مطلب ہر کسی ڈاکٹر کو نہیں دکھانا چاہیے۔ بیماری کے ڈاکٹر کو آپ جو ہے وہ اس طرح کی وہ نہ بتایا کریں، جس طرح ہوتے ہیں نا ہمارے گاؤں وغیرہ دیہاتوں میں وہ ڈسپینسر ہوتے ہیں، وہ کوئی بھی بیماری ہو ایک ہی ڈراپ لگا دیتے ہیں، تو ان ڈاکٹروں سے ان کو بچا کے رکھنا چاہیے۔ بالکل جی، یہ تو بچے کی صحت کا معاملہ ہے اور اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، تو کوشش یہی کیا کیجئے کہ بہترین معالج جب آپ کے پاس ہے تو پھر آپ جو ہے بے فکر ہو جاتے ہیں کہ آپ کے بچے کا علاج جو ہے وہ اچھے طریقے سے ہو رہا ہے۔ خیر مزید بھی ہم گفتگو کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ یہ تو پیدائشی معذور بچوں کے حوالے سے بھی ہم بات کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ کیونکہ ہمارے کالرز جو ہیں انہوں نے ڈسکس کیا کافی سارے بچوں کو جو ہے بڑا بخار ہو جاتا ہے، اس میں بھی وہ معذوری کا شکار ہوتے ہیں، نمونیے کا جو شکار بچے ہیں وہ بھی ہو جاتے ہیں، تو والدین کو اس حوالے سے کیا احتیاط کرنی چاہیے کہ ان کو ان بیماریوں سے بھی بچا کے رکھیں؟ اچھا، تو جو بڑے بخار سے دماغ میں ڈیمیج آتا ہے اسے ہم میننجائٹس کہتے ہیں نا، دماغ گردن توڑ بخار جو ہوتی ہے اس میں دماغ میں ڈیمیج ہو جاتا ہے، تو اس کا تو پریونٹیو سٹیپ یہی ہے کہ اگر کسی بچے کو بخار ہے، اس کی عمر کم ہے تو اس کو نیگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ایک بندے کو ٹھیک ٹھاک بخار ہے ایک بچے کو تو فوراً اس کا بخار کنٹرول کرنا چاہیے، اسے کسی ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا چاہیے، اس کے ٹیسٹ کروانے چاہیے کہ پتہ چل سکے آیا نمونیا کی وجہ سے ہے یا یرکان ہے یا کوئی اور وجہ ہے۔ اکثر بچوں کو نمونیا ہو جاتا ہے، وہ اس کی جو وجوہات ہوتی ہے کیونکہ بہت چھوٹا بچہ ہوتا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اس کو ٹھنڈ سے بچانا ہے، کتنے ٹیمپریچر میں رکھنا ہے، اس حوالے سے بھی تھوڑا سا گائیڈ کر دیجئے۔ ٹھیک ہو گیا۔ جو نمونیا عموماً ان بچوں کو ہی ہوتا ہے جن کو مطلب جو زیادہ ٹھنڈا پانی پی لیتے ہیں یا اے سی کے کمرے سے نکل کے فوراً باہر گرم یا گرم سے ڈائریکٹ ٹھنڈے ماحول میں آ جاتے ہیں، تو ظاہر ہے لنگز جو ہیں وہ پھر اس قسم کے انوائرمنٹ کو پرون ہوتے ہیں اور وہ پھر انفیکشن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور پھر جب نمونیا ہو جاتا ہے ان بچوں کو تو ظاہر ہے لنگز افیکٹ ہوتے ہیں، جب لنگز افیکٹ ہوتے ہیں تو ہمارا آکسیجن کا سپلائی سسٹم سارا نظام ڈسٹرب ہو جاتا ہے، تو جب ہمارا دماغ جب اس کو 1 سیکنڈ کے لیے بھی اگر آکسیجن کی سپلائی میں رکاوٹ آ گئی تو ظاہر دماغ کے سیلز ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں، دماغ کے سیلز کی ڈیتھ ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں پھر میننجائٹس جیسی بیماری اور دماغ میں سکڑا پن اور اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں جو پھر معذوری کا باعث بن جاتی ہیں۔ تو بچوں کا بخار کنٹرول رکھنا چاہیے، جس وجہ سے بھی اگر بچے کو بخار ہے یا نمونیا ہے یا جوائنٹس ہے یا کوئی اور بیماری ہے تو وقت پہ اس کی تشخیص کرنی چاہیے اور فوراً ڈاکٹر کے پاس پہنچانا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک بچے کو 104 بخار ہو رہا ہے، 103 بخار ہو رہا ہے اور آپ گھر میں بیٹھ کو اس کو گھر والے ٹوٹ کے آپ دے رہے ہیں۔ بالکل، یہی سیلف میڈیکیشن جو ہے یہ بعض اوقات آپ کے بچے کی زندگی جو ہے وہ خطرے میں ڈال دیتی ہے، اور یہی کوشش کرنا چاہیے
کہ جب بھی آپ کا بچہ اس طرح کی کوئی کیفیت میں مبتلا ہے تو سیلف میڈیکیشن مت کیجیے اور فوراً جو ہے اپنے بچے کو ہاسپٹل لے کے جائیے، کیونکہ جیسا کہ ابھی ہم نے جتنا اس ٹاپک کے حوالے سے گفتگو کی ہے اس میں ایک بڑی وجہ یہ بھی آ جاتی ہے کہ ہم ان بیماریوں پہ توجہ نہیں دے رہے ہوتے اور خود ہی ان کا علاج بھی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، اور ہم چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جی گھر میں ہی ہم علاج کر کے بچے کو ٹھیک کر لیں۔ تو کوشش یہی کریں کہ یہ بچے جو ہیں آپ کا قیمتی اثاثہ ہیں، ان کا خیال رکھیے، بھرپور ان کو وقت دیجیے اور مطلب بہترین معالج ان کے لیے چنیے۔ میرا یہ کہنے کا مقصد بھی ہے کہ کیونکہ جیسے کہ ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس موجود ہیں، واٹس ایپ نمبر اور ڈاکٹر صاحب کا اپنا پرسنل نمبر بھی اسکرین پہ چل رہا ہے، آپ نے ضرور جو ہے اس پہ اپنی رپورٹس بھیجنی ہے، اور جو وزٹ کرنا چاہتے ہیں پیراگون سینٹر G9 مرکز اسلام آباد ڈاکٹر صاحب کے کلینک پہ وزٹ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اتنی قیمتی اپنی باتوں سے ہمیں نوازا۔ ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام دیکھا، آپ پروگرام میں شامل ہوئے، تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔